Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. عرض سلام دارم خدمت همه شما نمازگزارای محترم، جوانان خوب، حاجاهای محترمی که در مجلسمون هستن. بسم الله الرحمن الرحیم. سب سے پہلے سلام کے ساتھ جتنے لوگ یہاں تشریف رکھتے ہیں ان سب کو، جتنے نمازی ہیں بالخصوص حاجی آقا کو سلام. انشاءالله که طاعات و عبادات شما مورد قبول خداوند متعال قرار گرفته باشه در ماه رمضان. انشاءالله ماه مبارک رمضان میں آپ نے جو بھی خدا کی اطاعت کی و عبادت کی ہے اس کو خدا قبول کرے. خیلی خوشحال هستم از اینکه در جمع شما مشتاقان قرآن هستم. من بہت خوش ہوں اس سے کہ آپ لوگ جو کہ قرآن کے مشتاق، یعنی جس کو قرآن کا شوق اشتیاق ہے، آپ کے بیچ میں ہم ہیں، اس سے ہم کو بہت خوشحالی ہے، بہت خوش ہے. این یک نعمت بزرگی است که خداوند متعال به شما عنایت کرده. یہ بہت بڑی نعمت ہے، یعنی یہ قرآن کا شوق ہونا یہ ایک بہت بڑی نعمت ہے کہ جس کو خداوند متعال نے آپ کو عنایت کیا ہے، عطا کیا ہے. خداوند متعال بعضی از نعمتهای خودش رو فقط به یک گروه خاصی میده. خداوند متعال اپنی کچھ نعمتوں کو صرف خاص گروہ کو دیتا ہے. یکی از اون نعمتها نعمت انس با کتاب خودش هست، قرآن کریم. اون نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے کہ خود اس کی کتاب سے انس، انس کہتے ہیں کسی چیز سے مانوس ہونا، یعنی لگاؤ ہونا. آپ کا قرآن مجید سے جو لگاؤ ہے یہ ان نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے. در این منطقه این لیاقت و این افتخار رو به شماها داده. اس ایریے میں خداوند متعال نے اس لیاقت اور اس افتخار کو آپ لوگوں کو عطا کیا. و شما باید شکر گزار این نعمت خدا باشید. آپ کو چاہیے کہ اس نعمت کے مقابلے میں، اس کے عوض میں خداوند متعال کا شکر ادا کریں کہ خدا نے یہ نعمت آپ کو عطا کی. اگر شکر نکنیم شاید خدای نکرده این نعمت رو از ما بگیرن. اگر شکر نہیں کیا تو ممکن ہے خداوند متعال اس نعمت کو آپ سے چھین لے. ولی اگر شکر گزار خدا بودیم خدا نعمتش رو بر ما زیادتر میکنه. لئن شکرتم لازیدنکم. لیکن اگر آپ نے خدا کی اس نعمت کا شکر کیا تو خدا اس نعمت میں اضافہ کرے گا. پھر اس کا قرآن مجید کی آیت شریفہ کی تلاوت کی کہ لئن شکرتم لازیدنکم، خدا نے کہا کہ اگر تم ہماری نعمتوں کا شکر کرو گے تو ہم اس میں اضافہ کریں گے. یک حدیث برای شما بگم. ایک حدیث آپ کے پیش کرنا چاہتے ہیں. امام صادق علیہ السلام در بین اصحاب خودشون نشسته بودند و تفسیر قرآن میگفتند. امام صادق علیہ السلام اپنے اصحاب کے بیچ میں بیٹھے ہوئے تفسیر کہہ رہے تھے. رسیدند به یکی از آیات قرآن که این آیه قرآن این بود. تفسیر کہتے کہتے ایک آیه قرآن تک پہنچے کہ وہ آیت یہ تھی جو پڑھنے جا رہے. بسم الله الرحمن الرحیم. ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئک کان عنهم مسئولا. وہ آیه شریفہ جو تلاوت کی، ان السمع والبصر والفؤاد، یعنی انسان کی یہ کان، سننے کی جو طاقت ہے، جو دیکھنے کی طاقت ہے، یہ سب کے سب خدا کے نزدیک مسئول، یعنی ان سب سے خدا کے نزدیک خداوند متعال سوال کرے گا. مسئول یعنی جسے سوال کیا جائے. اصحاب یاران حضرت ازش سوال کردن که منظور خداوند متعال از این آیات چیه؟ اصحاب میں سے سوال کیا کہ اس آیت شریفہ سے مراد خداوند متعال کی کیا ہے؟ حضرت فرمودند یعنی اینکه روز قیامت خداوند متعال از گوش شما سوال میپرسه که تو دنیا به چه چیزی گوش دادی. امام نے فرمایا کہ روز محشر خداوند متعال آپ کے کان سے سوال کرے گا کہ دنیا میں تم نے کیا چیز سنی. آیا به چیزهای خوب گوش دادی یا خدای نکرده در گوش شما گناه شنیده شد، گوشهای شما حرفهای بد شنید. خدا پوچھے گا کہ اس کان سے تم نے اچھی چیزوں کو سنا یا گناہ کی چیزوں کو، گناہ کی چیزوں کو، بری چیزوں کو تم نے اس کان سے سنا.
از چشمان شما سوال میپرسند در دنیا به چه چیزهایی نگاه کردید؟ آپ کی آنکھوں سے سوال ہوگا کہ تم نے دنیا میں کیا دیکھا، کن چیزوں کو دیکھا؟ به چیزهای خوب خدا نگاه کردید یا خدای نکرده با این چشمها گناه دیدید؟ خدا کی بہترین چیزوں کو دیکھا یا خدا نخواستہ تم نے ان آنکھوں سے کوئی گناہ کی چیزوں کو، بری چیزوں کو جس سے جو باعث گناہ ہو اس کو دیکھا؟ از دل ما سوال میپرسن که در دنیا به چه چیزهای مشغول شدی؟ دل سے ہمارے پوچھیں گے کہ تم نے دنیا میں کن چیزوں میں تم اپنے کو مشغول رکھا تم نے؟ آیا مشغول خدا بودی یا اینکه نه تو دلت چیزهای دیگه محبتشون قرار گرفته بود؟ تم نے دنیا میں خدا کو اپنے اندر جگہ دی ہے یا بری چیزوں کی محبت سے لو لگائی تم نے؟ اون چیزی که خیلی مهم هست در تفسیر این آیات اینه، ان آیتوں کی تفسیر میں جو بہت اہم ہے وہ یہ، روز قیامت ما با زبونمون نمیتونیم با خدا حرف بزنیم. روز قیامت ہم اپنی زبان سے خدا سے بات نہیں کر پائیں گے، نہیں کریں گے. خدا در قرآن میفرماید در سوره یاسین، خداوند متعال سوره یاسین میں ارشاد فرماتا ہے، الیوم نختم علی افواههم، ما دهنهای شما رو قفل میکنیم، میبندیم. آج کے دن ہم تمہارے منہ میں تالا لگا دیں گے. الیوم آیہ شریفہ، آج کے دن ہم تمہارے منہ میں تالا لگا دیں گے، یعنی منہ تمہارا بند ہو جائے گا. نمیذاریم شما با ما حرف بزنید، تم کو ہم بات کرنے نہیں دیں گے، اجازت نہیں دیں گے کہ تم ہم سے بات کرو. وتشهد ارجلهم، اور پھر اس کے بعد تمہارے مثلاً پیر اعضا یہ گواہی دیں گے. وتکلمنا ایدیهم، اور ہم تمہارے ہاتھوں سے بات کریں گے. تکلمنا ایدیهم، تمہارے ہاتھوں سے بات کریں گے. روز قیامت دست های شما با ما حرف میزنه، قیامت تمہارے ہاتھ ہم سے بات کریں گے. پاهای شما شهادت میده که شما تو دنیا چی کار کردید، آپ کے پیر گواہی دیں گے کہ اس دنیا میں آپ نے ان سے کیا کیا. گوشهای شما با خدا حرف میزنه، کان آپ کے خدا سے بات کریں گے. چشمان شما با خدا صحبت میکنه، آپ کی آنکھیں خدا سے گفتگو کریں گے. دل شما به خدا میگه که خدا اینها تو دنیا به چیزهای دیگه علاقه مند بودن، آپ کے دل خدا سے بتائیں گے کہ یہ لوگ دنیا میں دوسری چیزوں سے، نامناسب چیزوں سے انہوں نے لو لگائی تھی، محبت لگائی تھی، علاقہ پیدا کیا تھا. درسی که ما از این آیات میتونیم بگیریم اینه که، ان آیات سے جو ہم درس لے سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ ما باید دوستان عزیز مواظب اعمال خودمون باشیم. دوستو ہم اپنے اعمال کے حفاظت کریں، اعمال کے لیے ہم فکر کریں کہ وہ کیا کر رہے ہیں. باید مواظب باشیم کہ با گوش هامون گناہ نکنیم. ہم اس بات پہ غور کریں، یعنی اس کی کوشش کریں کہ ہم اپنے کانوں سے گناہ نہ کریں، با چشمانمون خدای نکرده مرتکب گناہ نشیم، اپنی آنکھوں سے ہم خدا نخواستہ کسی گناہ میں مرتکب نہ ہوں. تو دلمون فقط محبت خدا باشه، ہمارے دلوں میں صرف خدا کی محبت ہونی چاہیے. خوش به حال شماهایی که اینجا اومدید پای محفل قرآن نشستید. خوش قسمت ہیں آپ لوگ کہ یہاں پہ محفل قرآن میں آپ تشریف لائے اور شرکت کی. روز قیامت پاهای شما شهادت میدن که ما یک روزی رفتیم و در جلسه قرآن نشستیم. قیامت کے دن آپ کے پیر گواہی دیں گے کہ ہم ایک دن محفل قرآن میں گئے تھے اور وہاں بیٹھے تھے. اینها صحبت من نیست، صحبت آیات قرآنه. یہ ہماری باتیں نہیں، یہ قرآن کی آیتیں. روز قیامت گوشهای شما شهادت میده که ما رفتیم و آیات قرآن شنیدیم. قیامت کے دن آپ کے کان گواہی دیں گے کہ ہم ایک دن گئے تھے اور ہم نے قرآن کی آیتوں کو سنا. چشمان شما گواهی میده، شهادت میده که ما به آیات قرآن نگاه کردیم. آپ کی آنکھیں گواہی دیں گی کہ ہم نے قرآن کی آیتوں کو دیکھا تھا. پس این یه نعمت بزرگی است که دوباره باید براش شکر بکنید. پس یہ ایک بہت بڑی نعمت ہے کہ خود اس کے لیے ایک مرتبہ پھر ہم شکر کریں. لئن شکرتم لازیدنکم،
اگر آپ نے اس کا یہ قرآن کی آیت ہے جس کا ترجمہ ہم پیش کر رہے ہیں، اگر شما شکر گزار خدا بودید خدا نعمت شما رو زیاد میکنه. اگر آپ نے خدا کا شکر کیا تو خدا آپ کی نعمتوں میں اضافہ کرے گا انشاءاللہ. یہ صلوات بفرستید. پس فهمیدیم که اینجا اومدین چقدر ارزش داره. پس سمجھ گئے ہوں گے کہ یہاں پہ آنے کی ویلو کیا. اما ما هممون دوست داریم قرآن رو خوب بخونیم، درسته؟ ہم سب کو یہ بہت اچھا لگتا ہے، ہم بہت چاہتے ہیں کہ قرآن کو اچھے طریقے سے، بہترین طریقے سے ہم پڑھیں. برای خوب خوندن قرآن راه های وجود داره. قرآن کو اچھے طریقے سے پڑھنے کے لیے کچھ راستے ہیں، کچھ طریقے. اگر ما از اون راه ها رفتیم جلو، دیگران هم تشویق میشن که قرآن رو یاد بگیرند. اگر ہم اس راستے سے آگے جائیں گے تو دوسروں کو بھی دیکھ کے شوق پیدا ہوگا کہ وہ بھی قرآن کو سیکھیں. یعنی اگر ما خوب قرآن رو تلاوت کردیم، با تجوید درست تلاوت کردیم، با صوت و لحن درست تلاوت کردیم، دیگران هم تشویق میشند. اگر ہم نے قرآن کی اچھی تلاوت کی، تجوید اچھی ہو، تجوید اس علم کو کہتے ہیں کہ جو قرآن کو پڑھنے کا طریقہ بتاتی، تجوید اچھی ہو، آواز اچھی ہو، تو دوسروں کو بھی دیکھ کے شوق پیدا ہوگا کہ قرآن کو سیکھے. ولی اگر خدای نکرده قرآن رو با صوت بد تلاوت کردیم، همه فرار میکنن. اگر خدا نخواسته ہم نے قرآن کو بری آواز میں، بھونڈے پن میں تلاوت کی، تو دوسرے سن کے بھاگ جائیں گے. هیچ کس با قرآن دوست نمیشه. ایسے میں کوئی قرآن کو دوست نہیں رکھے گا، یعنی قرآن کو چاہے گا نہیں، محبت نہیں پیدا ہوگی. قرآن کلام خداست. قرآن خداوند متعال کا کلام، خدا کی گفتگو ہے. زیبا هستش، خوبصورت. پس ما باید اون رو زیبا بخونیم. پس ہم کو چاہیے کہ اس کو بھی ہم خوبصورت بنا کے پڑھیں. اما چه راه هایی وجود داره که ما اون رو خوب بخونیم؟ لیکن وہ کون سے راستے ہیں کہ جس کے ذریعے سے ہم اس کو اچھا بنا کے بہترین طریقے سے پڑھیں؟ اولین نکته این هستش که ما با زبان عربی مقداری آشنا بشیم. سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ ہم تھوڑا سا عربی زبان سے آشنا ہو جائیں، یعنی حروف الفبای عربی رو یاد بگیریم، یعنی عربی کے الفابیٹ کو ہم یاد کریں. بعد از اون با حرکت‌های قرآنی آشنا بشیم، مثل صداهای کوتاه، فتحه، کسره، ضمه، ا، ای، او، صداهای کشیده، تنوین، ساکن، حمزه وصل، اینا حرکت‌های قرآنی هستن. الفابیت کے بعد ہم حرکتوں کو پہچانے. حرکت کہتے ہیں زبر، زیر، پیش، ساکن، آواز چھوٹی بڑی کیسی ہو، ان چیزوں سے ہم آہستہ آہستہ آشنا ہوں، ان کو ہم پہچانیں. وقتی اینها رو یاد گرفتیم، اون وقت باید یاد بگیریم یک کلمه رو بخش بخش بخونیم، هجی هجی بکنیم. اگر ہم نے اتنا سیکھ لیا تو اس وقت ہم ایک ورڈ کو، ایک لفظ کو ایک حصہ حصہ کر کے پڑھ سکتے ہیں، یعنی ہجے ہجے کہتے ہیں نا، جیسے کوئی لفظ ہوا الف لام زبر، ال لام زبر، اس طریقے سے کر کے اس کو ہجے کر کے ہم پڑھ سکتے ہیں. مثلا انجوری الحمدو للہ رب العالمین. مثال دی ہے کہ جو ہم ہجے کر کے، بخش بخش کر کے، حصے حصے کر کے پڑھ سکتے ہیں، اس کی مثال دی. مثلا ال، چونکہ الف لام زبر مل گیا تو ال ہو گیا، الحمدو، اس طریقے سے کر کے انہوں نے پوری آیت کی مثال دی ہے کہ ہم ہجے ہجے کر کے اس کو اس طریقے سے پڑھ سکتے ہیں. وقتی که بخش کردن کلمات رو یاد گرفتیم، اون وقت باید کلمات رو کنار هم بچینیم، به صورت یه جمله بخونیم، یعنی اینجوری الحمدللہ رب العالمین. جب ہم اس کو ہجے کر کے پڑھنا ہم کو آ جائے گا تو اسی کو ملا دیں گے، وہ پورا کمپلیٹ جملہ ہو جائے گا، اور اس طریقے سے ہم اس کو پڑھ سکتے ہیں. یکی از چیزهایی که کمک میکنه ما خوندن قرآنمون خیلی با سرعت زیادی پیش بره، ایک چیز که جو اس میں لائق ذکر ہے کہ ہمارے جو قرآن کے تلاوت ہے وہ بہت اسپیڈ کے ساتھ اس کو آگے بڑھائیں، تقلید از اساتید بزرگ قرآن هستش. وہ یہ ہے کہ جو چیز ہم کو بہت اسپیڈ ساتھ اس کو سکھاتی ہے کہ جو بزرگ استاد ہیں اس کے،
ان کی تقلید، یعنی ان سے یاد کرنا، ان سے سیکھنا، ان کی پیروی کرنا. مثل استاد عبدالواسط، مثل استاد منشاوی، مثل استاد مصطفی اسماعیل، مثل استاد شهات انور. جیسے استاد عبدالواسط، استاد منشاوی، استاد مصطفی اسماعیل، استاد شهات انور، استاد شهات انور وغیرہ وغیرہ، یہ اساتذہ بزرگ ہیں کہ ہم ان کی تقلید کر کے بہترین طریقے سے سیکھ سکتے ہیں. به تلاوت های اینها زیاد گوش بدید، ان کی تلاوتوں کو جو انہوں نے قرات کی قرآن مجید کی اس کو زیادہ سنیں. اگر زیاد گوش بدید شما هم آهنگ اونها رو یاد میگیرید. اگر آپ زیادہ سنیں گے جن بزرگوں کے انہوں نے نام لیا ہے، اگر آپ زیادہ سنیں گے تو ان کے انداز کو آپ سیکھ لیں گے. قرآن برای خودش آهنگ جدا داره. قرآن کا ایک اپنا انداز الگ ہے. ما نمیتونیم قرآن رو با آهنگ ایرانی بخونیم. ہم قرآن کو ایرانی انداز میں نہیں پڑھ سکتے، یعنی یہ چونکہ ایران با آهنگ هندی بخونیم یا ہندی انداز میں پڑھیں، مثلا عربی ہے تو اس کو انڈین انداز میں، یا کوئی ایرانی ہے تو اس کو، ایسے نہیں پڑھ سکتے. ما قرآن رو باید با آهنگ خودش بخونیم. قرآن کو خود اس کے انداز میں پڑھنا چاہیے. اگر بخوایم این آهنگا رو یاد بگیریم باید به اونها زیاد گوش بدیم. اگر ہم اس انداز کو سیکھنا چاہتے ہیں تو ان اساتذہ کی قرات کو ہم سنیں، اس سے انشاءاللہ ہم سیکھ لیں گے. وقتی کہ زیاد گوش دادید اون وقت روز قیامت گوش های شما شهادت میدند. اور اگر آپ نے زیادہ سنا تو ایسے میں خدا کے سامنے روز قیامت آپ کا کان گواہی دے گا کہ اس نے قرآن کو سنا تھا. و این که با قرآن مانوس بشید، باز روز قیامت شما در پیشگاه خداوند متعال جایگاه بزرگی دارید. اور اس کے ذریعے جو آپ قرآن سے مانوس قریب ہو جائیں گے تو روز قیامت خدا کے سامنے آپ کا مرتبہ بلند ہو جائے گا انشاءاللہ. دوستان عزیز، عمر ما بالاخره در حال سپری شدنه. دوستو، ہماری عمر بالاخره آہستہ آہستہ تمام، یعنی ختم ہو رہی ہے. همه ما یه روزی از این دنیا خواهیم رفت. ہم سب ایک دن اس دنیا سے جانے والے ہیں، چلے جائیں گے. هیچ کس نمیتونه همیشه تو این دنیا بمونه. کوئی بھی یہاں پہ ہمیشہ نہیں رہ سکتا، زندہ نہیں رہ سکتا. حالا که ما داریم تموم میشیم، پس بهتره که وقت خودمون و عمر خودمون رو در کارهای خوب خرج بکنیم. اب جب ہم ختم ہو رہے ہیں، یعنی جا ہی رہے ہیں، مر رہے ہیں، ختم ہونے ہی ہے، تو بہتر ہے کہ اپنے عمر کو، اپنی ایج کو اچھی چیزوں میں ہم صرف کریں. و بزرگترین کار خوب در این دنیا انس با قرآن هستش. اور سب سے بڑا اچھا کام اس دنیا میں انسان کا کہ قرآن سے مانوس ہو جائے. انس با اهل بیت هستش. اهل بیت اطهار علیهم السلام سے مانوس ہو جائے. خداوند متعال برای ما انسانها نسخه نوشته، مثل یک دکتر. خداوند متعال نے ڈاکٹر کی طرح ہمارے لیے نسخہ لکھا ہے که اگر اون نسخه رو ما رعایت بکنیم هممون شفا پیدا میکنیم، خوب میشیم. اگر ہم اس نسخے پہ عمل کریں گے تو ہم کو شفا ملے گی اور ہم اچھے ہو جائیں گے. ولی خیلی از آدما نسخه خدا رو تا کردن، رو دیوارها گذاشتن، بهش اهمیتی نشون نمیدن. بہت سے لوگوں نے کیا کیا کہ نسخے کو تہ کر کے دیوار پر رکھ دیا، اس کو ویلو نہیں دیتے. بعضیا فقط نسخه رو میبوسن و باز ازش استفاده ای نمی کنند. بعض لوگ سے نسخے کو چوم لیتے ہیں، اس سے فائدہ نہیں اٹھاتے. اگر شما دکتر برید فقط نسخه دکتر رو ببوسید درمان میشید؟ اگر آپ ڈاکٹر کے پاس جائیں، اس کے نسخے کو صرف چوم لیں تو کیا اس سے فائدہ ہو جائے گا؟ درمان نمیشید. فائدہ نہیں ہونے والا. اگر میخواد درمان بشید باید به این نسخه عمل بکنید. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ٹھیک ہو جائیں، فائدہ ہو اس سے، تو اس نسخے پہ آپ کو عمل کرنا پڑے گا. خدا در قرآن به ما یاد داده چه جور آدمایی باشیم. خداوند متعال نے قرآن مجید میں ہم کو یہ بتایا ہے کہ ہم کیسے بنیں، کس طرح کے انسان بنیں، به چه دستوراتی عمل بکنیم، خدا کے کن حکم پہ، کن چیزوں پہ عمل کریں، با مردم چجور برخورد بکنیم، لوگوں سے کیسے ملیں. لذا سعی بکنیم که با قرآن خیلی مانوس بشیم. لہذا کوشش کریں کہ قرآن سے بہت زیادہ مانوس ہو جائیں. بیشتر از این مزاحم شما نمیشم. اس سے زیادہ آپ کو ڈسٹرب کرنا نہیں چاہتے. اگر شما سوال دارید بپرسید، من به شما جواب بدم. اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو آپ پوچھیں، جواب دینے کو تیار. کسی کے ذہن میں کوئی سوال ہو تو پوچھ سکتا.
ایشون میگه که یه سوالی که نداریم ولی خیلی تشکر از میکنیم شما زحمت فرمودین جدا شکر کنم. ما هم خیلی خوشحال شدیم که در خدمت شما بودیم. یعنی هم بھی بہت خوش ہوئے کہ آپ لوگ یہاں پہ تشریف لائے. جگہ میں کہے کہ یہ سوال ہی ہے کہ دوبارہ کیا تشریف میاری. انشاءاللہ اگر شما ہمارا دعوت بکنید خیلی زود زود می آئیں. کہنا اگر آپ دعوت کریں تو ہم جلدی جلدی آئیں گے. ابھی ہم آپ کو بتا دیں کہ ہم لوگ بیٹھے تھے تو یہ کہہ رہے تھے رابطے باید دو طرفے باشے. کہیں رابطہ کنیکشن دو طرفے. یہ شما کی اعلیٰ فرمودی میرا محرم پیشن میگم تعریف نہیں کریں ایشون. یہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ اگر آپ چاہیں تو محرم میں اگر آپ دعوت دیں تو ہم خود یا کسی قاری کو یہاں پہ بھیج دیں گے کہ جو محرم میں آپ کے لیے قرآن کے پروگرام کرے. ہم نے کہا ہمارے ہندوستان میں محرم میں قرآن کو کوئی نہیں چھوتا ہے. ہم لوگ صرف نوام آتے ہیں مجلس کرتے ہیں, قرآن کا کوئی کام محرم میں نہیں ہے. لیکن بہرحال اگر آپ لوگ, یہ ان کی ایک بات تھی, انہیں آپ تک پہنچا دیا. اگر آپ چاہیں تو ہم بیچ میں رابطہ بن کے ان تک آپ کا پیغام پہنچا دیں گے. ان شاء اللہ اس طرح کے پروگرام بھی ہو سکتے ہیں. امام علی علیہ السلام در نهج البلاغه می فرماید قرآن عزتی است که یارانش شکست نمی خورند. امام علی علیہ السلام نهج البلاغه می فرماتے ہیں کہ قرآن اس عزت کا نام ہے کہ جس کے دوست, جس کے یاران, ان کو کبھی شکست نہیں ہونے والی. اگر شما با قرآن بودید قرآن هم با شما خواهد بود. اگر آپ قرآن کے ساتھ ہوں گے تو قرآن بھی آپ کے ساتھ ہوگا. و خداوند متعال در سخت ترین شرائط زندگی به شما کمک خواهد کرد. خداوند متعال آپ کی زندگی کے مشکل ترین موقعوں پہ آپ کی مدد کرے گا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.